अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। और आज से कई साल पहले या जो पिछली जो सदियाँ गुजरी हैं उसमें जो हमारे बड़े हैं, जब वो सुनते थे कि जब क़यामत नज़दीक आएगी तो क्या क्या कुछ होगा। आज जिस ज़माने में हम रह रहे हैं ये बिल्कुल तकरीबन जो आखिरत के बिल्कुल करीब का ज़माना है। मुझे लगता है ये बिल्कुल आखिरी ज़माना है कि आखिरत की और क़यामत की जो निशानियाँ बताई गई थी वो काफ़ी ज़्यादा तो पूरी हो चुकी हैं, और कुछ ऐसी हैं जो पूरी हो रही हैं। और अभी हालिया दिनों में इन्हीं 1-2 महीने के अंदर अंदर जो निशानियां पूरी हुई हैं वो मैं आपके सामने रख देती हूँ, और आप हैरान रह जाएंगे। हालांकि सोशल मीडिया का दौर है, हम हर चीज़ को सर्च करते हैं, लेकिन शायद आप लोगों ने नोट भी नहीं किया होगा कि क़यामत की कितनी निशानियां जो हैं या कुर्बे क़यामत की कितनी निशानियां जो हैं वो पूरी हो चुकी हैं। और दज्जाल के आने का जो वक्त है और जो उसकी निशानियां हैं वो पूरी हो चुकी हैं। सबसे पहली निशानी तो थी जी कोरोना। आपको अच्छे तरीके से पता होगा कि क़यामत की जो निशानियां बताई गई थी उसमें ये भी बताया गया था कि आखिरी ज़मानों में वबा फूटेगी और बहुत सारे लोग मरेंगे। और आपको अच्छे तरीके से याद होगा कि दज्जाल के जो पैरोकार हैं, मैं पहले भी अपने वीडियोस में आपको बता चुकी हूँ कि दज्जाल के पैरोकारों ने कहा था कि दुनिया में जब इतने लाख या इतने करोड़ लोग मर जाएंगे तो उसके बाद हमारा मसाया जो है वो दुनिया में आ जाएगा। वो एक अलग बात है कि अभी तक उनके मुताबिक उनका मसाया जो है वो नहीं आया। अब कुछ ऐसी निशानियां पूरी हुई हैं जिनको सुन के आपके पैरों के नीचे से जमीन निकल जाएगी। शायद आपने भी वो खबरें देखी या सुनी हो, लेकिन आपने उस पर गौर ना किया हो। सबसे पहले तो आपको पता है कि कुर्बे क़यामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी है कि बहुत ज़्यादा ज़लज़ले आएंगे। और कुरान पाक की अगर आप आयात पढ़ें जो आजकल मैं पढ़ रही हूँ, उसमें बार बार अल्लाह ताला तंबीह करते हुए कहते हैं कि लोगों के ऊपर जब अल्लाह ताला को बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है तो रात के वक्त जब दुनिया सो रही होती है तो उस वक्त जो ज़लज़ला है वो बहुत ही खतरनाक होता है, क्योंकि उस वक्त लोग अपनी मदद भी नहीं कर सकते क्योंकि वो सोए पड़े होते हैं और उनको तबाह कर दिया जाता है। कई बस्तियों का जिक्र है कुरान पाक में। अब जनाब यहाँ पर कुर्बे क़यामत और दज्जाल की निशानियां, उसके आने की जो निशानियां हैं वो तकरीबन सारी पूरी हो चुकी हैं। मैं आपको एक एक करके जो है वो वन बाय वन बताती हूँ, जो मैंने सारी नोट की हैं और आपके लिए लिखी हैं। सबसे पहले जैसे कि कहा गया था कि जब क़यामत आने वाली होगी आखिरी वक्त दज्जाल के आने से कुछ ही अरसा पहले तक क्या होगा कि बहुत ज़्यादा ज़लज़ले आएंगे। तो अब आपने देखा है कि टर्की के अंदर ज़लज़ला आया है, सीरिया के अंदर ज़लज़ला आया है, आपने देखा जॉर्डन में ज़लज़ला आया है, आपने देखा कि अब जो है वो पाकिस्तान के अंदर भी ज़लज़ला आया, जेहलम में ज़लज़ला आया, इस्लामाबाद में ज़लज़ला आया, नॉर्दर्न एरियाज़ में ज़लज़ला आया। उसके बाद मैं आपको बता दूं कि चाइना के करीब भी ज़लज़ला आया, और अभी जो हालिया पिछले दिनों में ज़लज़ला आया है वो आया है जी ब्राज़ील में। अब ब्राज़ील में जैसे ही ज़लज़ला आया तो ज़लज़ले के साथ जो डबल अज़ाब उन लोगों के ऊपर अल्लाह माफ़ करे आया वो ये था कि साथ ही सैलाब भी आया। और साथ ही जब सैलाब आया तो लोग जो हैं वो 2 तरीके से मरे हैं। वहाँ पे बहुत बड़ी तादाद लोगों की मर गई है, एक ज़लज़ले से मलबे के नीचे दबने से, और दूसरे पानी के साथ बहने से, पानी में मरने से। अब जनाब ब्राजील के अंदर ही एक और अनहोना वाकया पेश आया है जिसको देख के और सुन के डॉक्टर्स भी हैरान है कि ये क्या हुआ है। वो ये हुआ है जनाब जी कि वहां पर जो बच्चे पैदा हो रहे हैं वो बहुत ही अजीबो गरीब अशकाल के हैं, जो कि नेचर से मिलते जुलते नहीं है। वहीं पर मैं आपको जिक्र करती चलूं, एक बच्ची पैदा हुई है जिसके साथ 6 सेंटीमीटर उसकी दुम जुड़ी हुई थी। और ये देखकर बहुत सारे लोग, डॉक्टर्स जो हैं वो वर्ता हैरत में मुब्तला हो गए कि ब्राजील के अंदर हो क्या रहा है। कभी वहां पे जलजले आ रहे हैं, कभी वहां पे सैलाब आ रहे हैं, बड़ी तादाद में पूरी दुनिया के अंदर लोग मर रहे हैं, और अब इंसान जो है वो अजीबोगरीब अशकाल के पैदा हो रहे हैं। आपने देखा होगा कि कयामत की एक बड़ी निशानी ये भी पूरी हुई है कि अभी कुछ ऐसी फिल्में बनना शुरू हो गई हैं, क्योंकि ये रियल टॉपिक्स के ऊपर वो बना रहे हैं कि मर्द बच्चे पैदा करना शुरू हो गए हैं, औरतों की जगह मर्द बच्चे पैदा करें। और इस पे हॉलीवुड ने कई फिल्में बनाई हैं। उसके बाद अब ये जो बच्ची पैदा हुई है जिसके साथ 6 सेंटीमीटर की दुम है, इसको देखकर तो पूरी दुनिया जो है वो इस पे हैरान थी। डॉक्टर्स ने इसका कामयाब ऑपरेशन तो कर लिया है, वो दुम भी उन्होंने उतार दी है, लेकिन हैरान ये है कि इस दुनिया में और क्या क्या ऐसा रह गया है जो देखना बाकी रह गया है। अच्छा, यहाँ पर मैं आपको बताती चलूं कि और भी बड़े अजीबो गरीब किस्म के वाकयात इसी एक महीने के अंदर अंदर हुए हैं। जैसे कि मैंने आपको ब्राजील का सैलाब और मैंने यहाँ का जलजला, यहाँ पे पैदा होने वाले बच्चों के बारे में आपको बताया है। साथ ही मैं अब आपको सऊदी अरब के बारे में बताऊंगी। सऊदी अरब के अंदर एक अजीब सा वाकया पेश आया है जहां पर 4 चांद एक वक्त में आपने आसमान पर देखे होंगे। अब कहने को साइंसदान इसकी बड़ी तावीलें पेश करेंगे कि ये 2 सैयारे थे, एक चांद था, वो जमीन चक्कर लगाती है तो वो इतनी दूर था, लेकिन एक वक्त ऐसा आया कि वो चारों एक ही लाइन में अलाइन हो गए। तो इसके साइंटिफिक बहुत सारे रीजंस हैं, लेकिन बात यह है कि कयामत की निशानियों में से एक निशानी ये भी पूरी हुई है। अच्छा, फिर मैं आपको ये बता दूं
قیامت کی نشانیوں میں سے ایک نشانی جو کہ میں نے ایک حدیث پڑھی، اور اس حدیث کے اندر یہ تھا کہ جب قیامت بالکل قریب ہوگی تو مکہ اور مدینہ جو ہے وہ سرسبز ہو جائیں گے. جیسے آپ کو پتہ ہے وہ ایک صحرائی سا علاقہ ہے، آپ کو پتہ ہے وہاں پہ پہاڑ جو ہیں بالکل خشک ہیں، تو کہا گیا تھا کہ اتنی بارشیں ہوں گی کہ وہاں پر بھی سرسبز جو ہیں پہاڑ جو ہیں پورے پورے سرسبز ہو جائیں گے. یہ بائی چانس میں نے ایک دن ایسے ہی حدیث پڑھی تھی، اور اب سعودی عرب کے اندر یہ واقعی ہو گیا ہے کہ وہاں کے سارے پہاڑ جو ہیں وہ گرین ہو گئے ہیں، اور ان کے اوپر جو ہے وہ پھول اگے ہیں وہاں پر پرپل کلر کے. اور جو لوگ ہیں وہاں پر، جو وہاں کے رہنے والے ہیں، جنہوں نے پوری پوری زندگیاں وہاں پر گزاری ہیں، وہ اس کا صرف نظارہ کرنے کے لیے جا رہے ہیں، وہاں پہ پکنک منا رہے ہیں. ان کے لیے خوشی ہے، ان کو اچھا لگ رہا ہے کہ دیکھو جی مکہ اور مدینہ سرسبز ہو گیا ہے، ہرا بھرا ہو گیا ہے. مگر ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ قیامت کی سب سے بڑی نشانی ہے، جو کہ میں نے خود پڑھی ہے. اچھا، پھر میں آپ کو ایک اور بات بتا دوں کہ ایک اور بڑا عجیب و غریب واقعہ جو ہے، آج کل ایسے ایسے واقعات پیش آ رہے ہیں جس کو سن کے اور دیکھ کے بندے کو یقین نہیں آتا اپنی آنکھوں پہ. اچھا جی، واقعہ یہ پیش آیا ہے کہ آسٹریلیا کے اندر مچھلیوں کی آسمان سے بارش ہوئی ہے، اور وہ مچھلیاں ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں، اور اس میں کچھ مچھلیاں مری ہوئی اور کچھ مچھلیاں زندہ. اب وہ کیا معاملہ ہے وہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں. یہ آسٹریلیا کا ایک صحرائی علاقہ ہے، راجا مانو. وہاں پہ جو رہنے والے لوگ ہیں، شاید میں صحیح نام لے رہی ہوں یا پروناؤنس کر رہی ہوں یا نہیں کر رہی، جو لوگ وہاں کے رہنے والے ہیں پلیز کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ میں صحیح نام لے رہی ہوں. اور وہاں کا ایک شہر ہے، کوئی ڈارون یا ڈارون کر کے کوئی ایسا ہے، کیونکہ اردو میں لکھا تھا تو یہ ڈال الف رے واو نون لکھا ہوا تھا، تو مجھے نہیں سمجھ میں آ رہا تھا کہ میں نے اس کو ڈارون پڑھنا ہے یا ڈارون پڑھنا ہے یا میں نے اس کو کیا پڑھنا ہے. تو جو وہاں کے رہنے والے لوگ ہیں وہ کائنڈلی اس کی تصحیح کیجیے گا. تو وہاں کا جو شہر یہ ڈارون یا ڈارون جو بھی ہے، یہ وہاں سے 560 کلومیٹر کے فاصلے پر واقعہ پیش آیا، جب وہاں پر بارش شروع ہوئی اور وہاں کے جو لوگ ہیں وہ اپنے گھروں سے باہر نکل آئے اور انہوں نے دیکھا کہ جناب آسمان سے مچھلیوں کی بارش ہو رہی ہے. اچھا، پھر اس کے بعد میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ واقعہ جو ہے اب تک 4 مرتبہ پیش آ چکا ہے مچھلیوں کی بارش کا. یہ آسٹریلیا میں ابھی حالیہ دنوں میں ہوا ہے، اور امریکی ریاست ٹیکسس میں یہ ہوا ہے واقعہ آج سے 1-1.5 سال پہلے. اور آپ کو یاد ہوگا اس وقت میں نے ویڈیو بھی بنایا تھا، اور وہ یہاں پر میں اگر میرے پاس مجھے مل گیا اس کا تھمبنیل تو میں یہاں پہ لگا دوں گی، جہاں پر جو آسمان سے مچھلیوں کی بارش ہوئی تھی، اور باقاعدہ جو ہے وہ لوگوں نے مچھلیاں پکڑ کے وہاں سے اپنے گھروں میں جا کے پکائی بھی تھیں. تو میں آپ کو بتا دوں کہ 2 دن تک یہ مچھلیوں کی بارش جاری رہی، اور لوگ حیران تھے کہ یہ ہوا کیا ہے. اب یہاں پر بھی سائنسدان جو ہیں، یا جو سائنٹیفک مائنڈ رکھنے والے لوگ ہیں، یا جو نارسسٹ ہوتے ہیں جو نہیں اس بات کو یقین کرتے، وہ آپ کو یہ کہیں گے کہ بیسکلی ہوتا کیا ہے. مطلب وہ آپ کو ایک سائنٹیفک ریزن دیں گے. سائنٹیفک ریزن میں آپ کو بتائیں گے کہ سمندروں کے اوپر ٹورنیڈو آتا ہے. ٹورنیڈو وہ آپ کو پتہ ہے گول ایک طوفان آتا ہے، اور وہ ٹورنیڈو جو ہے وہ مچھلیاں لیتا ہے، اس کے اندر مچھلیاں آ جاتی ہیں، اور پھر وہ دوسری جگہ ٹورنیڈو جہاں جا کر گرتا ہے وہاں پر جا کر وہ مچھلیاں بھی گرتی ہیں. تو 2 دن تک ٹورنیڈو آسمان پہ کیا کرتا رہا. پھر اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں کہ ایک اور واقعہ پیش آیا ہے، جہاں پر ایک ملک ہے، مجھے ملک کا نام بھول گیا، شاید ٹرکی ہے، میرا خیال ہے شاید ٹرکی ہے. وہاں پر سمندر کے کنارے پر ایک لوہے کا کئی من اور کئی ٹن بڑا، بہت بڑا لوہے کا ایک بہت بڑا عجیب سا بال جو ہے وہ آیا ہے سامنے. اور اس کو پہلے تو وزٹرز نے جا کے خود دیکھا ہے، اور اب فائنلی وہاں جو گورنمنٹ ہے انہوں نے اس کو چاروں سائڈوں سے وہاں پہ وہ لگا کے اس کو بند کر دیا، کیونکہ ان کو نہیں لگتا کہ وہ جو بال ہے وہ اس دنیا کا ہے. ان کو لگتا ہے یہ کہیں سے آیا ہے، کسی دوسری دنیا سے آیا ہے. اور اس طرح کی انوکھی چیزیں، اسپیس شپس کے بارے میں آپ لوگ سن چکے ہیں، دوسری مخلوقات کے بارے میں آپ لوگ سن چکے ہیں، عجیب و غریب قسم کے واقعات آپ لوگ سن چکے ہیں. اور یہ میں آپ کو بتا دوں کہ یہ جو مچھلیوں کی بارش والا واقعہ ہے یہ 1974 میں، 2004 میں، 2010 میں پیش آ چکا ہے، اس سے پہلے 3 بار. اور اب کی بار یہ امریکہ کی ریاست ٹیکسس میں، اور اس کے بعد آسٹریلیا میں. جو وہاں کے رہنے والے لوگ ہیں وہ اس چیز کی تصدیق کر سکتے ہیں، جو وہاں پر رہتے ہیں وہ کامنٹ سیکشن میں آ کے ہمیں ضرور بتائیں. تو جناب آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح سے بے حیائی بڑھ رہی ہے، کس طرح سے ریپس کے واقعات جو ہیں وہ بڑھتے چلے جا رہے ہیں، کس طرح سے ان یوزول چیزیں ہو رہی ہیں، کس طرح کے بچے دنیا میں پیدا ہو رہے ہیں، کس طرح سے ایک ہی وقت میں آپ 4 چاند دیکھ رہے ہیں، اور کس طرح سے ایک ہی وقت میں آپ جو ہے وہ سوکھے پہاڑوں کو سرسبز اور ہرا بھرا دیکھ رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ بہت زیادہ زلزلے آ رہے ہیں اور ساتھ میں سیلاب آ رہے ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جتنی تعداد میں لوگ پیدا ہو رہے ہیں اس سے کئی گنا زیادہ لوگ مر رہے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں دنیا میں ایک بہت ہی انریسٹ
پھیلا ہوا ہے اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ دنیا میں عجیب و غریب قسم کی مخلوقات اور چیزوں کی جو نشاندہی ہے وہ ہو رہی ہے. تو اب آپ لوگوں کی باری ہے. اگر آپ کی نظروں سے بھی کوئی ایسی حدیث گزری ہے یا کوئی ایسی چیز گزری ہے یا کوئی ایسی آیت گزری ہے جس کے ترجمے میں آپ نے کچھ ایسا پڑھا ہو کہ قرب قیامت کی کوئی نشانی ہو جو آپ کو لگتا ہے کہ پوری ہو گئی ہے، کیونکہ یہ جو مکہ اور مدینہ کے جو سوکھے پہاڑ ہیں ان کا سرسبز ہونا اور بارشوں کا ہونا، یہ تو میں نے خود سے پڑھا. اور یہ جو ساری چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں اس کے اوپر بھی میں نے ریسرچ کی. اگر آپ بھی کچھ جانتے ہیں، سوچتے سمجھتے ہیں تو کامنٹ سیکشن میں آ کر لکھیے اور بتائیے کہ آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں. آپ کو کیا لگتا ہے کہ واقعی ہم آخری زمانے میں جی رہے ہیں اور اس کے بعد قیامت بس آنے ہی والی ہے؟ جو کچھ بھی سوچتے سمجھتے ہیں میں پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے مان.